اس درد تے موجب موڑ مہارا مہارا اس درد تے موجب موڑ مہارا یار فرید دی موت قریب درد عجیب دل وچ دید ہزار مدتا بیت گیا نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بلغ الله بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله يا صاحب الجبال ويا سيد البشر نيم وجهك المنير لقد نبر القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ توی کسا مقتصر احشان شاہ مدینہ صلاة والسلام زینت عرش معلا صلاة والسلام ربی حبلی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے میرے خالق نے فرمایا کہ بخشا صلاة والسلام سر جھکا کر بعد اب عشق رسول پاک میں کہہ رہا ہے ہر دیوانہ صلاة و سلام مومنوں پڑھتے رہو تم اپنے آقا پر درود ہے فرشتوں کا وظیفہ صلاة و سلام جب فرشتے قبر میں جلوہ دکھائیں آپ کا جب فرشتے قبر میں جلوہ دکھائیں آپ کا ہو زبان پر پیارے آقا صلاة و سلام الحمدللہ میں سنی ہوں جبیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشہ بھی کہے گا صلاة والسلام ادب تو یہ ہے کہ جب ان کا نام آ جائے ہر ایک زبان پہ درود و سلام آ جائے سل نعمت کے لیے سرکار کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کیجئے محبت کے ساتھ ہر بندہ پڑھ لیجئے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم وصلي عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا خطيب الأنبياء والمرسلين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين اب آپ جن کا خالق کائنات مالک ارض و سما کا بے پناہ احسان شکر ہے کہ جس میرے مالک نے مجھے اور آپ کو زندگی جیسی نعمت سے نوازا ہے اور اس کا احسان عظیم یہ ہے کہ اس نے ہمیں زندگی کی ایک اور تاریک رات ذکر اہل بیت و ذکر صحابہ میں گزارنے کی توفیق عطا فرمائی خوش آمدید اللہ تعالیٰ تمام احباب کے علم میں ہے کہ آج کی یہ خوبصورت محفل بسلسلہ ذکر شہداء کربلا امام شہداء
نواسا رسول شہزادہ رسول حضرت امام علی مقام آپ کے ذکر خیر کے حوالہ سے ان کا تذکرہ ہے. گھر کے اندر خیر و برکت کے حوالہ سے آج کی اس خوبصورت محفل کا انعقاد کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ کی پاک اور بلند بارگاہ میں یہ دعا ہے کہ اللہ اس ذکر کا صدقہ اس گھر میں خیر و برکت عطا فرمائے اور بیمار کربلا کا صدقہ اللہ ہمارے بزرگ محترم محمد نذیر صاحب اللہ آپ کو صحت کاملہ عطا فرمائے. اللہم شافی انت شافی اللہم یا شافی السکین. بیمار کربلا حضرت امام زین العابدین بیمار سجاد کا صدقہ اللہ بزرگوں کو صحت کاملہ عطا فرمائے. آپ کتنے احباب دور و نزدیک سے چل کے آئے ہیں سبھی کو دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں میری سمیت. اللہ ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے. میں اس سے قبل کہ محفل کا آغاز کروں بزرگوں کو چھوڑ کر جو کرسی پہ بیٹھے ہیں میں آپ بچوں سے گزارش کر رہا ہوں آگے تشریف لے آئیے ترتیب کے ساتھ بیٹھیے تاکہ بعد میں آنے والے اس ترتیب کے ساتھ پیچھے بیٹھتے جائیں. آگے تشریف لے آئیے. جزاک اللہ. تلاوت آج کی خوبصورت محفل کا آغاز کرتے ہیں اس کے بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آغاز کریں گے. آپ سے گزارش ہے کہ تلاوت کلام رحمان کو خاموشی کے ساتھ سنیں. اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سبحان اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان اللہ. لقد جاء رسول من أنفسكم عزيز عليه ما رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص. حريص عليه ما عليه ما علمتم حريص عليكم بالمؤمنين فإذا
تولوا فقل حسبي الله فقل حسبي الله فقل حسبي الله فقل حسبي الله لا إله إلا هو لا لا إله إلا هو فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بالله صدق الله العظيم صدق رسوله النبي الكريم الله تعالى میرا پڑھنا آپ سب کا سننا اس کی بارگاہ عالیہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد بس ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد اور دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ ارے میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد بارگاہ سرور کنین میں گلہائے عقیدت و محبت پیش کرنے کے لیے ملتمس ہوں محترم محمد اجمل صاحب آپ تشریف لاتے ہیں اور بارگاہ خیر الانام میں گلہائے عقیدت و محبت پیش فرماتے ہیں اصول نعمت کے لیے درود پاک محبت کے ساتھ پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله عجيب فیض ہے آقا تیری محبت کا عجیب فیض ہے آقا تیری محبت کا کہ جو دی تجھ پہ پڑھوں اور خود سور جاؤں کہ جو دی تجھ پہ پڑھوں اور خود سور جاؤں سب مل کے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ و
وسلم عليك يا حبيب الله. تجھك سونے دبوئے تے نگاوا تجھك سونے دبوئے تے نگاوا منگ حسنین دا صدقہ عطا وا دیا ویکھی حیا کرے دنیا کے نبی دیا لدا حیا کرے دنیا سے نبی دیا لگا ہے دم قبر وچ اپنیاں بندیا حیا وادیا ویکھی قبر بندیا حیا وادیا کرم ہویا تے پلے اندر نگاہاں دیا ویکھی کرم ہویا تے پلے اندر شفاواں دیا ویکھی بٹھا کے کول بچیانو سنائے باس دیکھ سے بٹھا کے کول بچیانو سنائے باس دیکھ سے تو پیدا اپنی نسلاں وچ حیا وادیا ویکھی تو پیدا اپنی نسلاں وچ حیا وادیا ویکھی تو جھک سونے دے بوہے تے نگاہاں دیا ویکھی تو منگ حسنین دا صدقہ عطا دیا ویکھی سبحان اللہ کہ تو منگ حسنین دا صدقہ اچاواں ہوندیاں ویکھی کہ رزق دیچے ہمال دیتے ہیں رزق دیچے ہمال دیتے ہیں حسرت دل نکال دیتے ہیں میں بلا غیر سے کیوں مانگوں مجھ کو زہرا کے لال دیتے ہیں تو منگ حسنین دا صدقہ کہ میں بلا غیر سے کیوں مانگوں مجھ کو زہرا کے لال دیتے ہیں
میں ملتمس ہوں شاہیر رضوی صاحب آپ تشریف لاتے ہیں اور اپنی خوبصورت حاضری پیش فرماتے ہیں نعرہ تکبیر محبت کے ساتھ سبھی حضرات بولیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ تاجدار ختم نبوت الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله فرمان مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم جو مجھ پر درود پاک پڑھنا بھول گیا گویا وہ جنت کا راستہ بھول گیا آئیے سب مل کر درود پاک پڑھتے ہیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک و اصحابک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلک و اصحابک یا نور اللہ کسی نے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا قرآن کیا ہے آپ نے فرمایا قرآن چھوٹا بھی ہے بڑا بھی ہے آسان بھی ہے مشکل بھی ہے انہوں نے کہا کیسے آپ نے فرمایا قرآن اتنا چھوٹا ہے کہ ایک بچے کے ایک ہاتھ میں آ جاتا ہے اور قرآن اتنا بڑا ہے کہ اللہ پاک نے پوری کائنات اس میں سمیٹ کے رکھ دی ہے قرآن بتاتا ہے قرآن ادب بتاتا ہے آپ قرآن سے جو الفاظ پوچھیں گے قرآن بتائے گا کیونکہ میں نعت کا طالب علم ہوں میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کا چہرہ بتا قرآن کہتا ہے والضحیٰ قرآن آقا کا چہرہ بتا قرآن کہتا ہے والضحیٰ قرآن آقا کے دانت بتا قرآن کہتا ہے یاسین قرآن آقا کی زلفیں بتا قرآن کہتا ہے واللیل اذا سجا میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کا ذکر بتا قرآن کہتا ہے ورفع اللہ کا ذکر میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کی نظر بتا قرآن کہتا ہے الم نجعل له عینین میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کے لب بتا قرآن کہتا ہے ولسانا وشفتین میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کا سینہ بتا قرآن کہتا ہے الم نشرح لك صدرک میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کی یتیمی بتا قرآن کہتا ہے الم یجد کا یتیما فآوا میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کا شہر بتا قرآن کہتا ہے لا اقسم بهذا البلد میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کی چادر بتا قرآن کہتا ہے یا مدثر میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کی صفات بتا قرآن کہتا ہے شاہدہ مبشرہ نذیرہ سراجا منیرہ میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کا زمانہ بتا قرآن کہتا ہے والعصر میں نے قرآن سے پوچھا قرآن آقا کے یار بتا قرآن کہتا ہے اولئک علی ھدی من ربہم واولئک لمفلحون اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں پانچ وقت کی نماز ادا کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے آمین جانب ماشاءاللہ دعا ہے پاک پروردگار اس بچے کے علم و عمل کے اندر مزید رفعتیں عطا فرمائے اللہ اس کی عمر کے اندر صحت کے اندر علم و عمل کے اندر مزید برکتیں عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ اس بچے کو باعمل عالم دین بنائے ہمارے آنے والی نسلوں کو سرکار کا سچا اور پکا غلام بنائے اللہ تعالیٰ اس بچے کے عشق کے اندر مزید برکتیں عطا فرمائے کہ کچھ اس طرح سے تیرا نام مزہ دیتا ہے آقا کچھ اس طرح سے تیرا نام مزہ دیتا ہے سننے والا مجھے ہر بار دعا دیتا ہے جسے سرکار کا نام مزہ دیتا ہے ذرا مچل کے کہیے سبحان اللہ کچھ اس طرح سے تیرا نام مزہ دیتا ہے سننے والا مجھے ہر بار دعا دیتا ہے اس لیے کرتا ہوں فریاد تمہارے در پر کہ آقا تیری چوکھٹ پہ ہر کوئی صدا دیتا ہے اس لیے کرتا ہوں فریاد تمہاری در پر کہ تیری چوکھٹ پہ ہر کوئی صدا دیتا ہے اور جب کرم کرتا ہے رب یاران محمد پر ان کو سرکار کے پہلو میں سلا دیتا ہے
جب کرم کرتا ہے رب یارانِ محمد پر جب کرم کرتا ہے رب یارانِ محمد پر کہ نام آنے سے ابو بکر و عمر کا لب پر تو بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے جب کرم کرتا ہے رب یارانِ محمد پر وہ سرکار کے قدموں میں سلا دیتا ہے اب آپ ذکر میرے ایمان کے اگلے سنا خان اور خوبصورت سنا خان بھائی طیب الہی نقشبندی صاحب آپ سے ملتبس ہوں آپ تشریف لاتے ہیں اور اپنے مخصوص انداز کے ساتھ بارگاہ سرور کنیت میں گلہائے عقیدت و محبت پیش فرماتے ہیں نعرہ تکبیر جنہیں بیٹھے ہو بولو نعرہ تکبیر ماشاءاللہ نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ حسینیت حسینیت شہدائے کربلا درود پاک در نگرانہ پر شکر صلی اللہ علیہ وسلم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله حتى يعقل ج پالا دا ماڑیا نگل لونا ہوندا کم لج پالا دا تے مینوں در نزوا دیکھتے ہیں ہم محمد کے گھرانے کی طرف دیکھتے ہیں پڑھیے صلی اللہ علیہ
رضا جے یار
زهير سنائی